हाँ जी, अस्सलामु अलैकुम। दिल के अरमा आंसुओं में बह गए। लो जी, फिर पाकिस्तान आज इंग्लैंड से भी हार गए। पहले इंडिया से हारा था, आज इंग्लैंड से हार गया है। और चलें, आप ये कह सकते हैं कि मुकाबला किया है, लेकिन नहीं सर जी, नहीं चल सके। इंडियन बैट्समैन नहीं चल सके। 163 टोटल उन्होंने किया था, जो इंग्लैंड वालों ने आसानी से बना लिया आखिरी ओवर में। ठीक है, तो इंडिया से हम ज़्यादा बुरे तरीके से हारे थे। अब ये है कि सुपर 8 मरले में हम पता नहीं पहुंचते हैं ये नहीं पहुंचते। इफ़ बट अगर मगर ये लग गया अब हमारे साथ। ठीक है, एक पॉइंट हमें वो बारिश वाला मिल गया था, साउथ अफ्रीका वाला। तो मैंने तो कहा था आज भी बारिश हो जाती तो एक पॉइंट और हमें मिल जाता, शायद इस तरीके से हम हो जाएं। वैसे इंडिया की हालत भी पतली है। इंडिया भी सुपर 8 मरले में हमारी तरह गो मगो में है। ठीक है ना। तो अब देखना यह है कि अब हमारा एक और मैच है श्रीलंका के साथ। अगर वो हम जीतते हैं और साउथ अफ्रीका हारे और फलाना जीते और इंग्लैंड भी अभी फलाने से हारे, ये चीज़ें चल रही हैं। बहरहाल एक श्रीलंका के साथ मैच है, उसके बाद फिर पता चलेगा कि असी कितने पानी जा ईद असी घर आके करनी है या उत्थे ही करनी है। ये पता लग जाएगा। ठीक है ना। तो ये सूरत हाल है जी। चले, ये तो सियासी सूरत हाल है, खेल वाली सूरत हाल है। बाकी आए जी संजीदा खबरों की तरफ भी आए। कहा यह जा रहा है कि जनाब अली, पाक अफगान बाकायदा जंग शुरू हो चुकी है। उन्होंने भी हमले किए हैं KPK के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, और हमारे भी हो रहे हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि अनअनाउंस्ड बाकायदा जंग लग गई है। जाहिर है उन्होंने बदला तो लेना है, और उन्होंने बदला इसी तरीके से लेना है सर जी जैसे वो लेना चाह रहे हैं। वो बमबारी के लिए तैयार है, खाने के लिए भी और मारने के लिए भी वो तैयार है। तो ये हालात कोई ठीक नहीं है। मुझे लगता है कि फिर पहले भी आपको पता है जब ये जंगबंदी हुई थी, पाकिस्तान जंगबंदी नहीं कर रहा था। हमें सऊदी अरब ने, तुर्की ने मजबूर किया कि जनाब जंगबंदी कर लो। हम सिर्फ ये कहते हैं अफगान भाइयों को कि हमारी आपके साथ कोई लड़ाई नहीं है, आप हमारे अफगान भाई हैं, ना हम लड़ना चाहते हैं। फेस टू फेस तो ये लड़ाई है नहीं, ये तो दहशत गर्दी वाली है। अब देखें ना, जितने इनके ये बंदे 100 से ज़्यादा मरे हैं, उसमें 60% जो है पाकिस्तानी है। उनको इन्होंने पनाह दी हुई है तो मरे हैं ना पाकिस्तानी। उनके इलाके में, अफगानिस्तान के इलाके में, बॉर्डर के इलाके में, सूबा पख्तिया, खोस्त, ये सारे इन इलाकों में जहाँ पे पाकिस्तान ने हमला किया था। तो ये पहली खबर तो ये है कि जनाब अली, ये जंग हमारी शुरू हो चुकी है, और अब देखें इसका क्या नतीजा निकलेगा। अल्लाह रहम करे। हम यही कहते हैं, हम अफगानिस्तान से सर जी जंग नहीं चाहते, लेकिन उनको हम ये बताना चाहते हैं कि तुम ये जो फितना हिंदुस्तान की वजह से आपने हमारे सरों पे मुसल्लत है, हमारी कोई मस्जिद, कोई हमारा कोई महफूज नहीं है इबादत का, उससे आप बाज हो जाए, ये हम उनको कह रहे हैं। कुछ लोग गुस्से में कह रहे हैं कि उनको जी सबक सिखाओ। कुछ लोग कहते हैं नहीं जी नहीं, हम इधर नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी इधर इंडिया के साथ भी तो अभी संदूर 2 की जंग शुरू है ना। संदूर, वो भी तो मोदी ने कहा है कि मैंने कोई संदूर 2 मेरा शुरू है, मैंने कोई बंद नहीं किया। ये सूरत हाल है जी। अगली खबर जी। आज आपको पता है कि जनाब इमरान खान की बहन नौरीन बेचारी वो गटर में गिर गई, नाले में गिर गई। उसका हमें अफसोस है, और शुक्र है ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा। एक और जो औरत उनको बचा रही थी वो भी गिर गई। ठीक है, वो नाला वैसे देखने में काफ़ी बड़ा लग रहा था, वहाँ से जंप नहीं लगाना चाहिए था। ठीक है ना। ये इस उम्र में ये ड्रामे नहीं होने चाहिए, हम भी नहीं कर सकते। चले, वो बच गई हैं तो अच्छी बात है। लेकिन सोहेल अफरीदी ने बड़ी सख्त तकरीर की है, और उन्होंने एक्शन लिए हैं हर किस्म के। और इसी दौरान उन्होंने अमीन गंडापुरी के पास जो फोर्स सिक्योरिटी दी हुई थी वो भी वापस ले ली है।
ٹھیک ہے، انہوں نے کہا جی کہ میرے پاس 14 سپاہی تھے اور وہ یہ ڈالے وغیرہ تھے، وہ واپس لے لیے۔ جو سابقہ وزیر اعلیٰ یا گورنر ہوتا ہے نا، ان کے پاس سیکیورٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ان کا وہ کہہ رہے ہیں جی واپس لے لیے۔ اب سہیل افریدی کہہ رہے ہیں جی بڑے غصے میں ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اب ہم صبر نہیں کریں گے، اور یہ ویسے تقریریں ایسے ہی ہوتی ہیں۔ میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ آپ بجائے غصے والی باتوں کرنے کے مذاکرات والی بات کریں، منت ترلے والی بات کریں۔ اور آج آپ کو میں بتا رہا ہوں، عمران خان نے جو بنایا ہے نا محمود اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی میں، اور ناصر کو، راجہ علامہ ناصر کو سینٹ میں، ان دونوں سے یہ اب مایوس ہو گئے۔ وہ کیونکہ انہوں نے باتیں ہی ایسے کی ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں صلح صفائی کی بات، اور افریدی کہہ رہے ہیں نہیں جی نہیں میں نہیں مانتا۔ پہلے یہ کہتے رہے کہ جناب وہ جو کہیں گے ہمارے عمران خان نے ان کی ڈیوٹی لگائی ہے ہم اسی طرح کریں گے۔ اب وہ ان کو بائی پاس کرنے لگے ہیں، یہ جو فورس بنانا اور یہ ان کو بائی پاس کرنے لگے ہیں۔ لیکن سر جی یہ بھی آپ کو میں بتا دوں، یہ ایک پارٹی کے سربراہ ہیں دونوں، علامہ ناصر بھی اور محمود اچکزئی بھی۔ یہ کہتے ہیں کہ ہم کیوں ان کے لیے سر جی اپنی جان کی بازی لگا دیں، یہ تو سر پھرے لوگ ہیں پی ٹی آئی کے، سہیل افریدی جیسے لوگ ہیں، یہ قابو آتے ہیں؟ اندر سے یہ ان کو بھی گالیاں دے رہے ہیں، عمران کو بھی اندر سے تو کارکن گالیاں دے رہے ہیں کہ یار تم کیسے فیصلے کرتے ہو، کدھر سے تم یہ لے آئے ہو۔ ادھر جو 5 پیارے کوٹ لاکھپت میں بیٹھے ہیں، شاہ محمود قریشی وغیرہ، انہوں نے خط لکھا ہے کہ جناب اسمبلی کے اندر جو بھی کچھ کرنا ہے نا اسمبلی کے اندر کرو، باہر کی جد و جہد جو ہے نا یہ ہمیں منظور نہیں ہے۔ یہ آپ کو میں بتا دوں جی، یہ بہت بڑی بات ہوئی ہے جو آج کی آپ کو یہ پروگرس بتا رہے ہیں۔ ابھی دھرنا ختم ہو گیا ہے، بہنیں چلی گئی ہیں، وہی جو میں نے آپ کو بتایا ڈگڈی اور بندر کا تماشا یہ ہر منگل کو ہوتا ہے، اور حکومت بھی باز نہیں آ رہی اور پی ٹی آئی کے ممبران بھی باز نہیں آ رہے۔ ان کو پتہ ہے ہماری ملاقات نہیں ہوتی لیکن وہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ وکیل تو نہیں جاتے اب جو جمعرات والی ہوتی ہے، لیکن بہنیں جاتی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب آئیں جی اگلی خبر کی طرف۔ ایران اور امریکہ کی جنگ تیار، لیکن آپ کو مزے کی ایک بات بتاؤں، جو امریکہ کا ایک بحری بیڑا ہے نا، اس کا سیوریج سسٹم اور اس کے اندر سارا وہ خراب ہو گیا اور وہ کام نہیں کر رہا، سارا اندر جو سسٹم ہے اس کا کوئی، ٹھیک ہے، تو اس سے ان کو بڑی پریشانی ہو رہی ہے کہ جناب ہن اسی کی کریے۔ یہ میرے خیال ہے پھر کوئی ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو ہم نہیں کہتے، ہمارے اپنے گناہ ہوتے ہیں، لیکن ہم جو ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا غیر مرئی، اس کو ہم یہی کہہ دیتے ہیں کہ یار قسمت کی بات ہے، یہ والی بات، ٹھیک ہے۔ اور ایران کا بھی ایک جہاز گرا ہے جی، گر کے تباہ ہوا ہے خود ہی، اور انڈیا کا ایک جہاز اور ایک ہیلی کاپٹر گر کے تباہ ہوئے۔ انڈیا کے تو سر جی مسلسل ہی جہاز گر رہے ہیں نا، انڈیا کے مسلسل جہاز گر رہے ہیں انڈیا کے، یہ پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا ہے۔ اور آپ سنیں ان کے جو 30 جہاز ہیں وہ تیجس یا تیجس یا کچھ کون سے جو نام ہے اس کا، وہ سارے انہوں نے گراؤنڈ کر دیے ہیں کہ جناب اڈن دے قابل نہیں رہے۔ اور ایسے جہازوں کو انہوں نے بڑا آرڈر بھی دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ سر جی صورتحال ہے اب تک کی۔ اور گروپ لائف انشورنس کے جو کیس ہے وہ 26 تاریخ کو لاہور ہائی کورٹ میں لگا ہوا ہے۔ جب انشاءاللہ آج یہ اگر اس میں بحث ہو گئی تو وہ فیصلہ ہو جائے گا۔ جو دوست انتظار کر رہے تھے میں نے کہا ان کو یہ بتا دوں، تو اب جو نئے شامل ہونے والے ہیں وہ اب ہمیں دوبارہ جناب ابھی اپلیکیشن نہ دیں، اب وہ نئے کیس ہم نہیں کریں گے، کیوں کہ اب 26 کو وہ کیس لگ جائیں گے تو پھر ہم کریں گے اگلے، ٹھیک ہے جی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہاں 0300472572 پہ آپ رابطہ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ کر سکتے ہیں۔ اوورسیز والے خاص طور پہ قانونی مشورہ ہو تو وہ ہمارے ساتھ کر سکتے ہیں۔
ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔